बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अमेरिका के जिस तरह से बुरे दिन शुरू हो चुके हैं, अमेरिका को अरबों डॉलर के नुकसान के बाद आज एक बड़ा झटका लगा कि अमेरिका का दुनिया का जदीद तरीन F-35 बम्बार जंगी त्यारा गिर कर तबाह हो गया। नाज़रीन, ये किस तरह से तबाह हुआ है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और किस लोकेशन के है ऊपर है ये तबाह हुआ है वो बड़ी अहम है। वहां पे क्या इसके ऊपर कोई अटैक हो सकता है, तमाम तर चीजें जो है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल को जो है वो एक ऐसी जगह पे फंसा दिया है कि जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। डोनाल्ड ट्रंप ने शाम से अमेरिकन फोर्सेस को निकालने का ऐलान कर दिया। क्या कोई बहुत बड़ी गेम खेली जाने लगी है? इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, यूं लगता है कि जैसे डोनाल्ड ट्रंप के आते ही अमेरिका के सितारे गर्दिश में आ चुके हैं। पहले आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप की आमद से पहले ही जो इस लॉस एंजलिस के अंदर लगने वाली आग है उसने बड़ी तबाही मचाई और सैकड़ों अरब डॉलर का नुकसान अमेरिका को हुआ है। और अभी तक जो है वो नाज़रीन खबरें ये आ रही हैं कि उन एरियाज के अंदर आग जो है पहाड़ों के ऊपर लगी हुई है। तो एक तरफ वो सिलसिला चल रहा है, जबकि दूसरी जानिब आपको पता है कि जो सबसे बड़ा झटका, वैसे तो दीगर भी मामलात हैं जैसे ग्रीनलैंड के ऊपर यूरोप का अमेरिका के खिलाफ खड़े हो जाना, कनाडा का इनके खिलाफ खड़े हो जाना, और दूसरी जानिब नाज़रीन जो अहम तरीन नुकसान हुआ है वो तकरीबन 2000 अरब डॉलर से ज्यादा है। वो है जो AI ऐप चाइना की जानिब से लॉन्च की गई है, डीप सीक। और उसके बाद आपने देखा कि अमेरिका जो है उसके होश उड़ गए। इतना बड़ा नुकसान, तारीख का बदतरीन नुकसान चंद दिनों के अंदर अमेरिका को उठाना पड़ा। और अब नाज़रीन जो बड़ा झटका है वो उनका स्टेट ऑफ द आर्ट यानी वो त्यारा जो कि अपने नाटो इत्तेहादी हैं उनको भी देने से गुरेज करता है। आपको याद है कि इसने मांगा था ये त्यारा, इसके साथ डील भी हुई थी तुर्की के साथ, लेकिन F-35 जंगी त्यारा देने से इनकार कर दिया था रूसी S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की वजह से। इसी तरह भारत को भी इनकार किया गया अभी रिसेंटली 2 दिन पहले। वो भी वजह थी कि उनके पास S-400 रशियन एयर डिफेंस सिस्टम है और उसके जो डिफरेंट टेक्नोलॉजी है उसकी वजह से वो खतरात थे उसके लिए, तो इसलिए उन्होंने कहा जी कि हम वो आपको नहीं दे सकते। अब नाज़रीन F-35 जंगी त्यारा जो तबाह हुआ है ये अमरीकी रियासत अलास्का में हुआ है। अलास्का नाज़रीन आप याद रखिएगा कि अलास्का वो पॉइंट है जहां पे रूस और अमेरिका के अलग बिल्कुल सामने आमने सामने इलाके हैं। तो इस पे हम बात करेंगे, लेकिन जो फुटेज सामने आई है उसमें देखा जा सकता है कि अमरीकी रियासत अलास्का जो है वहां पे जो एल्सन एयरबेस है वहां ये F-35 जंगी त्यारा अब बिल्कुल फिजा के अंदर कलाबाजियां खाता है और उसके बाद गिर कर तबाह हो जाता है। नाज़रीन, इसकी जो फुटेज बनाई है वो बनाई है एक क्रू मेंबर ने, गालिबन वो एक जो वहां पे कार्गो त्यारा था उसके पास वो मौजूद थे और उन्होंने वो फुटेज बनाई जिसमें देखा जा सकता है कि त्यारा जो है वो फिजा में कलाबाजियां खाता और उसके बाद जमीन पे गिरता और जो विंग्स हैं उसके नीचे से वो फुटेज जो है बनाई उस त्यारे के तबाह होने की। तो ये बड़ी गैर मामूली चीज है। दूसरी जानिब नाज़रीन जो बड़ी और अहम तरीन चीज है वो ये है कि जो इसका पायलट था वो इजेक्ट करने में कामयाब हुआ है, उसको भी पैराशूट से नीचे उतरते हुए देखा गया है उसी फुटेज के अंदर। नाज़रीन, ये आम त्यारा नहीं है, ये ऐसा भी नहीं कि उसके अंदर टेक्निकल फॉल्ट अभी तक इसमें कोई पैदा ही नहीं हुआ। तो वजह क्या है? क्या इसे शूट किया गया किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेपन के साथ, किसी इस टाइप के वेपन के साथ इसको शूट किया गया है जिसके बारे में पता नहीं चला। अभी तक आपको ये बताते चले नाज़रीन कि अभी रिसेंटली जो बात सामने आ रही है वो रूस ने अपना S-500 प्रोमेथियस एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया। ये बहुत लॉन्ग रेंज है और नाज़रीन ये जो अलास्का बेस जो इनका अलास्का रियासत है अमेरिका की, इसका जमीनी राब्ता अमेरिका के साथ नहीं है। अमेरिका जो है
اس کا راستہ جو ہے وہ زمینی راستے کی بات کریں تو یہ کینیڈا سے جاتا ہے. اسی وجہ سے بار بار امریکہ جو ہے وہ کینیڈا کو کہہ رہا ہے کہ تم میری 51ویں ریاست بن جاؤ تاکہ الاسکا جو ہے یہاں تک اسے زمینی راستہ آسانی کے ساتھ میسر ہو سکے. دوسری جانب ناظرین جو الاسکا ہے اس کا ایک بالکل اس کے فرنٹ کے اوپر جو علاقہ آتا ہے بالکل روس کی ایک ٹیریٹری آتی ہے اور اس روس کی ٹیریٹری کے بالکل سامنے گرین لینڈ کا جو ایریا ہے. اسی وجہ سے امریکہ گرین لینڈ کے اوپر بھی قبضہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور اس نے پنگا لے لیا یہاں تک کہ یورپ کے ساتھ. اور یہ ناظرین گرین لینڈ جو ہے وہاں پہ امریکہ اپنی بیس بنانا چاہتا ہے اس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے روس کو. تو ناظرین یہ معاملات ہیں. عموماً لوگ سے سمجھتے ہیں کہ امریکہ اور رشیا کے بہت لمبے فاصلے ہیں لیکن یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جہاں پہ بالکل تقریباً 40 سے 50 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے جو رشین ٹیریٹری اور الاسکا کا ہے. تو اب جو ہے وہاں پہ یہ بیس بنانا چاہتا ہے گرین لینڈ ایریا کے اندر الاسکا کی میں بات کروں گرین لینڈ سے اس کا جو راستہ ہے وہ اتنا بنتا ہے. تو یہ اس وقت معاملات چل رہے ہیں اور S-500A ڈیفنس سسٹم اور جدید کچھ ویپنز کا بھی رشیا نے ایکسپیریمنٹ کیا حالیہ دنوں کے اندر. ممکنہ طور پہ ان کی جانب سے اسے ہٹ بھی کیا جا سکتا ہے. پاسبل ہے یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ جو F-35 جنگی طیارہ ہے اس کو تباہ کر دیا گیا ہو. لیکن ناظرین پائلٹ جو ہے وہ سیفلی ایجیکٹ کر جاتا ہے. اس میں ٹیکنیکل فالٹ جیسے ہی پیدا ہوتا ہے اسے جب لگتا ہے کہ میں بالکل یہاں پہ لینڈ نہیں کر سکوں گا تو ایئر بیس کے اوپر ناظرین یہ طیارہ گر کے تباہ ہوا ہے. یہ بڑا غیر معمولی ہے. اب اس پہ تحقیقات شروع ہو چکی ہیں. وجہ کیا بنی ہے یہ تو چیزیں سامنے آئیں گی لیکن ممکنہ طور پہ کوئی بیرونی مداخلت اس کے اندر ہو سکتی ہے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بہت بڑی خبر آ رہی ہے اور یہ خبر جو ہے یہ ہے اس کے حوالے سے امریکہ کے حوالے سے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت سرپرائز پہ سرپرائز دیے جا رہے ہیں. اب جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ اس نے اپنی فوج کو اب دیکھیں شام بڑے عرصے سے کہتا رہا جی کہ آپ اپنے ایلیگل اپنے اڈے یہاں سے ختم کریں اور اس کو اپنی فوج کو واپس بلائیں. لیکن حالیہ دنوں میں جو بائیڈن انتظامیہ نے ڈونلڈ ٹرمپ کے حلف برداری سے پہلے بڑی تعداد میں تقریباً 3000 کے قریب فوج جو ہے اس کو ایک نیا فوجی اڈا بنایا جا رہا ہے شام کے اندر امریکہ کا. وہاں پہ اس نے ڈپلائے کیا ہے. تو اب مکمل طور پہ اپنی فوج کے انخلاء کا اعلان کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے. اس نے اسرائیل کو انفارم کر دیا جی کہ ہم یہاں سے اپنی فوج کو نکال رہے ہیں. ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ معاملات چل کیا رہے ہیں. آخر ڈونلڈ ٹرمپ کے نکلنے سے اسرائیل پھنسے گا کیوں؟ ایک بات یاد رکھیے گا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایران نے بڑے واضح الفاظ میں کہا تھا ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی نے. انہوں نے فرمایا تھا جی کہ ہم یہ بات بتا دیں کہ ہم وہاں سے نکلے نہیں ہم جب چاہیں وہاں پہ جا سکتے ہیں شام کے اندر. لیکن شام کے اندر اب مزاحمت سر اٹھائے گی اور نہ صرف اس امریکن رجیم جو وہاں پہ اپوائنٹ کی گئی ہے جولانی کی شکل میں اس کو اور اس کے بعد یہ جو اسرائیل ہے جو وہاں پہ ان ایریاز کے اندر اس نے بفر زون کے نام پہ ایریا کو کیپچر کیا اور وہاں پہ اپنی ٹیریٹریز بنائی ہیں ان کو بھی نکال باہر کریں گے. ناظرین مزاحمت اس وقت شروع ہو چکی ہے شام کے اندر. شام کے اندر امریکہ ایسے ہی نہیں نکل رہا. ڈونلڈ ٹرمپ بڑا زیر قدمی اس معاملے میں یہ بات یاد رکھیے گا. اس کو تھنک ٹینکس نے اور اس کی جو انٹیلیجنس ہے اس نے رپورٹ دی ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر ایران کے پاس جو بڑے جدید ترین ابھی انہوں نے جو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم 19 جو مشقیں کی ہیں ناظرین اس کے اندر انہوں نے کچھ ایسے ہتھیاروں کو سامنے لایا ہے کہ دنیا کے ہوش اڑ جائیں گے کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. آنے والے دنوں کے اندر شام کے اندر ایران جو ہے وہ آپ کو اپنی پریزنس شو کرتا ہوا دکھائی دے گا. جو ریزسٹنس ہوگی وہاں پہ جو اسرائیل کے خلاف اور اس رژیم کے خلاف حملے کرے گی اس میں آپ کو وہ سارا رنگ نظر آ جائے گا. اب جو ہے وہ اسرائیل امریکہ کی جانب سے کہا گیا ہے جی کہ پہلے تو ہم یہاں پہ موجود تھے اب ہم اپنی فوج کو یہاں سے نکال رہے ہیں. امریکہ کا یہاں سے نکلنا ناظرین ایک بہت بڑے خطرے کی گھنٹی ہے کہ شام کے حالات ایک بار پھر بہت بری طرح سے خراب ہونے جا رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اس کو بتانا اور اس کے بعد یہ کہنا جی کہ ہم اپنی فوج نکال رہے ہیں. 20,000 فوج کو انہوں نے یورپ سے بھی واپس بلانے کا اعلان کیا ہے. تو یہ معاملات ناظرین اس وقت ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے آپ کو تھوڑا جو ہے وہ کلوز کر رہے ہیں اور دیگر ممالک کی جنگ لڑنے کی بجائے یا ان کا الائے بننے کی بجائے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ معاملات کو ہم اپنے آپ کو پہلے مضبوط کریں کیونکہ چائنا انہیں لے دے گیا ہے. چائنا نے ان کو ایسے جھٹکے دیے ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. ٹیکنالوجی کے میدان میں دنیا کی سپر پاور چائنا عملی طور پہ بن چکا ہے. اب اجارہ داری امریکہ کی ختم ہو رہی ہے. اب امریکہ جنگوں کی بجائے شاید ٹیکنالوجی کے اوپر فوکس کرنے کی کوشش کرے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.